من النار ومن السيئات النار ولا مضل له ومن هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ولا نيل له ولا ند له ونشهد ان سيدنا ومولانا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. میرے واجب الاحترام بزرگوں اور بھائیوں عزیزوں، ماں اور بہنوں، یہ غالباً آخری رات ہے آج ماہ رمضان مبارک کی، اور اس کے بعد رمضان گزارا ہے، وقت دہرا رہا ہے، اور آخری رات کی برکت سے اللہ تعالیٰ آپ کو نوازے اور یہ 30 پارے کا قرآن اپنے اپنے مساجد میں سن کر آپ آئے ہیں، یہاں بھی سنا ہے، اور میرا یہ بیان آپ کے سامنے ہو رہا ہے. میں درخواست کروں گا خواہ مجھے کوئی اچھی نگاہوں سے دیکھے یا نہیں بھی دیکھتا، دل میں میرا سنتا ہے، میں اس کو ملنا ایک بات کہنا چاہتا ہوں. ہو سکتا ہے اپنے پاس اللہ کا قرآن دیکھے. میں سورت بیان کروں گا، سورت کے قریب قریب صفحات بیان کر دوں گا، اگر تمہیں حاضر نہیں ہوں، لیکن بارہا میرا کھلنے کی وجہ سے قریب قریب میں انشاءاللہ کئی سی جگہ بتاتا جاؤں گا. آپ اپنے پاس رکھیں. سب سے پہلا قرآن پاک کا مترجم جس نے اللہ کی کتاب کا ترجمہ کیا اور جس کی شہادت ذکر رسید ہوئی ہے، اس سے پہلے اردو کا ترجمہ کسی نے نہیں کیا، وہ شاہ عبد القادر ہے. شاہ عبد القادر کا حضر رکھے. آپ دیکھیں قرآن پاک کی کسی آیت میں میں نے غلطی کروں آپ اکل کر بھیجے نہیں، اور حدیث پیش کروں گا اس کی بھی حوالہ دوں گا. بھائی صاف صاف صرف کرتا جاؤں گا فلانا سبا ہے، دیکھو خوب سمجھو، کل اللہ کے آگے تمہیں پیش ہونا ہے، میں نے بھی پیش ہونا ہے، ہر ایک پیش ہونا ہے. تمہارے اللہ کے آگے پیش ہوتے ہوئے کوئی کسی کا کام نہیں چلے گا، فلانا بول دی فلانا بول دی. تم سے پوچھا جائے گا تم نے میرے کلام اللہ کو سمجھنے کی کوشش کی یا نہیں، میری کتاب اللہ کو دیکھنے کی کوشش کی یا نہیں، اور میری کتاب اللہ کے ہوتے ہوئے میرے پیغمبر کی موت کے ہوتے ہوئے تم نے کوئی اپنے رائے راہ قرآن کی کوشش کی. خوب سمجھو، دین آج اللہ کی قرآن کا ہے، دین آپ پیغمبر کی موتی کوئی کسی مارک سے وہ ہے دین، دین قصوں کہانیوں کا نام نہیں، کوئی قصے ہو کوئی کہانیاں ہو، قصے چھوٹے ہو سکتے ہیں، کس میں غلطی آ سکتی ہے، لیکن اللہ کے قرآن میں کوئی غلط بات پہلے کی زبان نواز سے کوئی بات غلط نہیں آ سکتی. اس لیے خوب سمجھو اور سچ ہو سکتا ہے دھوکہ دینے والے جو ہے یہ پیغمبر کا ادب نہیں کرتے اور پیغمبر کے گستاخی کرتے ہیں. تم ہمارے سے تمہارے سامنے ہو، میری زندگی تمہارے سامنے اس کنڈی کی شہر میں گزری ہے، ایک دو سال نہیں، تین سال نہیں، جس سبھی کی کبھی میں گزار کر جا رہا ہوں، اور نہیں معلوم میرے اس کے بعد زندگی کے کتنے ایام باقی ہیں، آئندہ سال تک زندگی ہے بھی کہ نہیں، لیکن میری پوری زندگی تمہارے سامنے ہے. ایک واقعہ بتاؤ، ایک واقعہ، اسی ایک واقعہ میں جب بھی پیغمبر کی عزت و ناموس کے لیے کوئی تعریف چلی ہو، اگر غلام اللہ پچھڑا ہو تو پھر گنا لگائے، اگر ہر تعریف چلی پیغمبر کی عزت و ناموس کے لیے یہ بھائیوں کے خلاف کوئی چلی ہے،
ہم قتل کی تحریک چلیں سب, پاکستان بننے کے ساتھ چلیں سب, اس سے ابھی تحریک چلی ہے. کسی ایک تحریک میں کسی مدد نہیں. اگر میں پیچھے رہا ہوں تو دیکھے مجھے امدادی ہو, نہیں رہا ہر وقت آگے رہا ہوں. جو ہو سکتا ہے اس زمانے کی حکومت نے میرے سر پر بہت کیا ہے, لیکن کبھی میرے قدم جب منگائے ہو اللہ تعالیٰ کے کرم نوازی کے ساتھ مجھے استقامت بخشی. میں نہ بنا رہا ہوں کہ بستی قادیان کی ہے ملعون بستی, اس بستی ملعونہ میں بشیر الدین دجال موجود تھا. اس بشیر الدین دجال کی موجودگی میں این حل میں ہے حضرت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ, حضرت مولانا مبنی رحمت اللہ علیہ, یہ سارے لوگوں تھے جو ناکارا بھی حضرت وہاں موجود تھا. تقریر ہو رہی تھی, ایک گھنٹہ تقریبا مل رہے کے خلاف وہاں ہم سب موجود تھے. میرے جس کا خادم کے پاس موجود تھا, جب وہاں تقریریں کریں ہم سارا مقابلہ کرے. آج پچھلے والے اسے پوچھو کبھی سن بھی گئے ہو قادیان میں مقابلہ کرنے کے لیے, کبھی جیل میں گئے ہو؟ اس لیے آؤ, تمہیں دھوکہ نہ دے. تمہیں دھوکہ دینا دیتے ہیں کہ نہیں نہیں کو کہا ہے نہیں مانتے. اسی کا میں بھی بیان کر کے آئے تمہارے سامنے بیان کر دیتا ہوں. یہ تیس پارے کا قرآن جس کا ساری آسمانی کتابوں سے آلہ ہے, ساری آسمانی کتابیں بنا لو جمع کر لو قرآن کے مقابلے میں قرآن کی شان ساری کتابوں سے بالکل ٹھیک ہوئی نسبت ہے. جن پر تیری کتابیں آسمانی آئیں کہیں بھی آئے سارے انبیاء کو جمع کر لو, ان کی شان کم. اور جس پر قرآن آیا آمنہ کے لال حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان سب سے قرآن کی شان ہمیں صحیحوں سے آنا, آمنہ کے لال کی شان سارے انبیاء سے آنا. یہ شان پیغمبر کی ہے, خدا قسم پر پیغمبر کی شان کے ساتھ ساتھ جن پر جن کی سینہ میں آیا, جن کی سینہ میں آیا یعنی صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ کسی نے آیا اگلا صحابی چھوٹے سے چھوٹا صحابی, اس کی شان ساری امتوں سے ساری امتیں اکٹھی کر لو, قیامت تک آنے والے سارے اولیاء میں جمع کر لو, ان کی شان کم. صحابی کی شان سب سے پھر بھی کوئی کہے نہیں مانتے کہ اللہ تعالیٰ سے ہمیں تو میں چاہتا ہوں اللہ ان کو صحیح بات سمجھ کے تفریح دے. صحابہ کی شان جان کر آ رہا سر, ابھی میں گھنٹہ لگا کر آ رہا ہوں. صحابہ کی شان کو زیادہ میں سن رہا ہے. میں جانتا ہوں میرے ملک میں ایک نہ ایک حصہ کھڑا ہوتا ہے, اور ہر ملک کے حصے کے لیے میں آواز دے کر چلا رہا ہوں. میری دیواروں کو میں کہنا چاہتا ہوں, یہ میری بات نوٹ کرے, میں اس ملک میں جہاں رسول اللہ کے بعد محمد کی ذات کے بعد کسی دجال کی دجالیت کو کسی بے ایمان جھوٹے نبی کی